یہ تو جانتے ہی ہو نا کہ زندگی کے آخری 14 سال ویسے کل قید تیرے امام کی 34 سال کچھ مہینے ہے آخری قید 14 سال وہ کس عالم میں گزاری بلا تشبیہ رکوع میں کیوں زندان کی چھت ہی اتنی نیچی تھی چکوال والو دائیں بائیں سیکھیں پھر گلے میں توک ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پاؤں میں بیڑیاں یہ ہاتھ جوڑ رہا ہوں عزادار کا دل بڑا نرم و نازک ہوتا ہے چوٹ لگے تو للہ مجھے معاف کر دینا میرے مولا کی زیارت میں فکر ہے السلام علی مرزوز ساقین بے حلق القیود اس قیدی پر سلام جس کی پنڈلیوں کے گوشت کو توک نے قیمہ کر دیا تھا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر ہاں میں نے پہلے کہا تھا کہ تمہیں تکلیف تو ضرور ہوگی اگلا فکرہ میرے امام کی زیارت میں ہے مجھے سر پہ قرآن بھی رکھو گے نا تو میں اس کی شرح نہیں بتاؤں گا کیونکہ اگر میں نے اس کی شرح بتا دی یا خود مر جاؤ گے یا مجھے مار ڈالو گے اور یہ دونوں چیزیں میرے بارے میں نہیں بس ترجمہ سنا دیتا ہوں السلام علی المنادى علی الجنازۃ لہ بذل الاستخفاف اس مظلوم پر سلام جس کے جنازے پر توہین آمیز اعلان کیے گئے اللہ جانے العظمت للہ وہ اعلان کیا تھے اسی کاظم کی بے گناہ قید کی قسم وہ نہیں بتا سکوں گا بس ایک جملہ کہنا ہے جس کے سینے میں پتھر نہیں گوشت ہے میرا وعدہ ہے اسی اسیر بغداد کی مظلوم شہادت کی قسم قبر میں بھی رونے کے لیے کافی ہے حالانکہ خود قید میں اتنا نحیف ہو چکا تھا میرا امام کہ چھت سے سندی بن شاہک لین دیکھا کرتا تھا نا قصو بن ملقہ علی الارض تو داروغا سے پوچھتا تھا موسیٰ کاظم نظر نہیں آ رہا کہ زندان میں ایک کپڑا پڑا ہوا ہے دشمن کا داروغا بھی رو دیا کرتا تھا وہ کہتا تھا ظالم جسے تو کپڑا سمجھ رہا ہے یہی تو موسیٰ کاظم ہے وہ قید میں اتنا نحیف ہو چکا ہے کھرتوں بیڑیاں ہتھکڑیاں پھر زہر اور یہ بھی چکوال والوں میں بتاؤں کہ جسے زہر ملے وہ تڑپتا بھی ہے میں نے تو جو کہنا تھا میں کہہ بیٹھا ہوں اور میرے مولا کے تڑپنے کی جگہ کیا تھی ایک انگشت کے فاصلے پہ ادھر سیخے تھی ایک انگشت کے فاصلے پہ ادھر سیخے تھی کبھی تڑپ کے زہرا کا لال ان سیخوں پہ گرتا ہے کبھی تڑپ کے ان سیخوں پہ گرتا ہے کچھ گوشت کے ٹکڑے ان سیخوں پر کچھ گوشت کے ٹکڑے ان سیخوں پر اللہ اکبر اللہ اکبر العظمت للہ تڑپ رہا تھا تڑپ رہا تھا یہ پھر ہاتھ جوڑ رہا ہوں حقیر سا خادم ہوں تمہارے مذہب کا چھوٹا سا وکیل ہوں مدعو یار محمد کا رسول کی بیٹی کے زخمی پہلو کی قسم ہے تمہیں تمہارا کلیجہ پھٹے گا للہ مجھے معاف کر دینا میں نہیں جانتا کہ سجاد کس کے دائیں بیٹھا ہے کس کے بائیں لہو رونے والا ہے ضرور اسی کو گواہ بنا کے جملہ کہہ رہا ہوں زہر سے تڑپ رہا تھا زندان کا دروازہ کھلا سندی بن شاہک لئین اندر داخل ہوا
اس کے ہاتھ میں قلم ہے دوسرے میں کاغذ ہے بلا تشبیہ اس نے کاغذ میرے امام کی جھولی میں پھینکا قلم دے کے کہا لکھ زخم امام نے زخمی نظریں اٹھائیں کیا لکھوں کہا لکھ میں اپنی موت مر رہا ہوں میرے مولا نے کہا ظالم خدا کی حجت سے جھوٹ لکھوائے گا زہر دیا ہے میں کیسے لکھوں کہ اپنی موت مر رہا ہوں مجھے حسین کے آخری سجدے کی قسم زینب کی بے گناہ سیری کی قسم یہی لفظ ہیں اس ملعون نے کہا لکھ ورنہ میں وہ ظلم کروں گا زہر اور قید بھول جائے گی ٹھنڈی سانس لے کے میرے مظلوم امام نے کہا تو ظلم کر میں صبر کروں گا اس حرامی نے داروغا سے کہا چار میخے لے آؤ ایک ہتھوڑا لے آؤ اب میری مجبوری ہے اس نے میخ یہاں رکھی ہتھوڑا ہاتھ میں لے کے کہا لکھ میرے مولا نے کہا نہیں لکھنا بغداد میں زلزلہ آیا ایک کالے برقعے والی دیدی جو چلاتی رہی کوئی میرے بچے کو چھڑائے زخمی
دردِ شدید ہے کیا ذکر دن کا رات کو بھی آنکھ نہ لگی ہائے امام موسیٰ حداد سے کٹائی گئی وہ بھی باد مرگ حداد سے کٹائی گئی وہ بھی باد مرگ اتری حیات میں زنجیر پاؤں کی ہائے امام موسیٰ کاظم کی بے کسی کاظم فرقتِ پدر میں اجل اس کو لے گئی ہائے امام موسیٰ کاظم کی بے کسی لاشِ پہلے علی رضا نے کہا المدد علی ہائے امام موسیٰ کاظم کی بے کسی بچے مظلوم تھی پڑی ہائے امام موسیٰ کاظم کی بے کسی ہر پل جگہ پہ موت
کاظم کی بے کسی لے کر سب سنو گی بے وے کاظم بھی چل بسی ہائے امام موسیٰ کاظم کی بے کسی سہے کے ظلم کٹ گئی